جتنے بھی کھلاڑی باہر آئے نو اسا انہاں دا شکریہ ادا کرنے ہاں پوری زندگی اسا بھی انہاں کھیلاں وچ گڈی ہے بڑے بڑے اچھے کھلاڑی ایتھے جس پنڈ وچ تہاڈی کبڈی ہو رہی ہے اے کبڈی نا گڑھ ہونا سی کبڈی کی اساں سمجھنے ہاں تساں نی حوصلہ افزائی بھی اچھی کری دے مہربانی کری تے فوری طور پر جڑا نا وارا کرو تے تھوڑی باری جانے دی کوئی ضرورت نہیں اساں کبڈی کی سمجھنے ہاں جے کی ہو رہی ہے اساں سارا سمجھنے ہاں مہربانی ہے تساں دی جناب بہت اچھا جی کبڈی کرو لاشا پی نبی یہ بہت اچھا کھلاڑی ہے جی پورا کھلاڑی ہے میرا علاج ہے جا گوندل ہاتھ پھڑے کرنا یا میں کرنا ہاں جی ہاں جی ہاں جی ہاں یا ہاتھ کھلے کرے یا ہاتھ کھلے کرا چھوڑو ٹھیک ہے ہن مار یا ہن مار یا ہن مار یا بڑے جذبات راجا تنویر کے لیے آسیا 5000 روپیہ اس بارے تے اگر آواز خوش ہوئی تے خوش نہ ہوئی تے چلیا چلے ہاں کافی ہے اے کوئی رات چلے گا بس ٹائم پار ہو گیا چلو جی چلو جی نہیں یہ کہڑی گل ہے اچھا کچھ ہے نہیں ہوں پٹاخنی ہوں بریدنی کھلاڑی بنا
ਨਾਲਾਂ ਜਾਤੀ ਆ ਗਈ ਉਮਰ ਸਿਆਹਲਾ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਉਮਰ ਜੀ ਤਾਂ ਦੇਣ ਦੀ ਕਮਯਾਬੀ ਵੈਸ ਵਾਹ ਜੀ ਵਾਹ ਜੀ ਉਮਰ ਜੀ ਮਾਮੇ ਵਾਲਾ ਹਾਲੇ ਮਾਮੇ ਵਾਲਾ ਜੀ ਜੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ جواب خوشاب والا جی جتھے میرے قابو کر تیرے کوڑے نے سٹائل لوں ریاض گلا کاٹ کے پیچھے بھیج جو آئے او آئے یہ لگا جی کیا بات ہے گڈو تیری اے گڈو ہاں گڈو اے گڈو تو کے اندر ہی گڈو گڈو پٹھان او گڈو پٹھان اوئے گڈو پٹھان دو چاندی ریاض دا سب لو بس بس بس
ਹੋਏ 2000 ਰੁਪਿਆ ਜੀ ਨਹੀਂ ਇਹ ਕਿਹ ਗਿਆ ਓਏ ਓਹੋ ਹਾਂਜੀ ਚੌਧਰੀ ਆਸ਼ਿਕਾ ਪਠਾਰ ਚੱਲ ਫਦਲ ਤੇ ਹਰ ਪਠਾਰ ਵਾਲੇ ਲੋ ਫਰਜ਼ਾਂ ਆਪਣੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਬ੍ਰਦਰ ਦੋਸਤ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਸਟੇਜ ਤੇ ਆਏ ਲੱਗੀ ਉੱਥੇ ਕੀ ਚੌਧਰੀ ਰਿਆਜ਼ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ نہیں نہیں یہ کیا چوہدری عاشق پٹھار 2000 روپے تو میرے کول میں تو پیچھے دے دے سکو ریاض دو شکریہ جی دیو ہے کیا عاشق چوہدری تارے تارے کی پیش مارا خیال رکھنا علیاں پٹھار دی طرف 1000 روپے جڑی آواز تساں تک پہنچ رہی ہے شروع ہو گئی مشین شروع ہو گئی چننا نے مشین شکیل جٹے دی فیض آباد ਚਾਲੀ ਹਜ਼ਾਰ ਦਾ ਪੁਆਇੰਟ ਆ ਗੁੱਡੂ
40,000 ਦਾ ਜੀ ਗੁੱਟੂ ਜੀ ਗੁੱਟੂ ਇਹ ਗੁੱਟੂ ਪਟਾਣੇ ਦੀ ਗੁੱਟੂ ਪਟਾਣੇ ਇਹ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਆਰਮੀ ਨੇ ਖਿਡਾਰੀ ਵੀ ਲਿਆ